بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. معزز حاضرین، پچھلے ہفتے یعنی پیر کے دن ہم نے ایک موضوع خاص شروع کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر مظلومین کے ساتھ، اور پچھلے ہفتے ہم نے ظلم کی تعریف اور ظلم کی قباحت کے ظلم کتنا قبیح ہے، کتنا برا عمل ہے، اس کے تعلق سے ہم نے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھی تھی، اور یہ بھی ذکر کیا تھا کہ مظلومین کی مظلوم کی آہ اور رب العالمین کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہے، کوئی پردہ نہیں ہے، اور چاہے مظلوم مسلم ہو یا کافر ہو، اگر مظلوم ہے اس کی آہ جو ہے عرش الہی کھٹکھٹاتی ہے. ظلم کی آج انشاءاللہ مختصر سی تاریخ آپ لوگوں کے سامنے انشاءاللہ میں رکھوں گا. اگر ہم تاریخ کے اوراق گھمائیں تو تاریخ کی کتابیں اس بات کی شہادت دیتی ہیں کہ صرف یہ ظلم آج کا دور نہیں ہے، جو مسلمانوں پر، ایمان لانے والوں پر جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، یہ کوئی صرف آج کی بات نہیں ہے، بلکہ اگر ہم فلسطین کو دیکھیں اس سے قبل بھی بہت زیادہ ہوا ہے. اگر انبیاء کے ہر نبی کے دور میں دیکھیں گے تو اہل ایمان اور نبی کو ماننے والوں پر ظلم ہی ظلم ہوا ہے. اگر اس پر گفتگو کریں گے تو ہر نبی کے واقعات کو لے کر کے کافی لمبی بحث چلے گی. ہم اس تاریخ کو مختصر کر کے میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا. دیکھیں، فلسطین پر اگر دیکھا جائے، موسیٰ علیہ السلام مصر کو آنے سے پہلے فلسطین میں کئی مرتبہ حملات ہوئے ہیں. روسیوں کا حملہ ہوا ہے، ملک شام کا حملہ ہوا ہے، عراقیوں کا حملہ ہوا ہے فلسطین پر. تو فلسطین پر جب حملہ ہوا روسیوں کا، تو اس سمے کئی ہزاروں کی تعداد میں بنو اسرائیل کی قوم کو غلام کی شکل میں مصر کو لے جایا گیا. مصر کے اندر ان لوگوں کو لے جایا گیا اور وہ بحیثیت غلام مانے جاتے تھے، حتیٰ کہ ان کی نسلیں بھی، ایک غلام سا مقام تھا ان کا معاشرے میں مصر کے اندر، یہاں تک کہ فرعون آیا. فرعون اس کا نام نہیں تھا، بلکہ ہر وہ بادشاہ جو مصر پر حکومت کرتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تھا. ہر بادشاہ جو مصر پر حکومت کرتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تھا. تو لہذا وہ فرعون جو موسیٰ علیہ السلام کے دور میں تھا، وہ فرعون کا دور آیا، اور جو فلسطین سے جو قیدی بنو اسرائیل جنہیں کہا جاتا ہے، فلسطین سے جو قیدی آئے، وہ لوگ فرعون کے ماتحت جینے لگے اور ہر کسی پر، ان پر اتنے ظلم ڈھائے جاتے تھے، کوئی معاشرے میں مقام نہیں تھا. ایک غلام سی حیثیت تھی، اور جتنے بھی گھٹیا کام تھے بازار میں، وہ ان لوگوں سے جو بوجھ اٹھانے والے ہوتے تھے، محنت طلب ہوتے تھے، یہ وہی لوگ اس کو سر انجام دے رہے تھے. یہاں تک کہ فرعون اتنا ظلم کیا ان بنو اسرائیل پر. یہاں تک کہ ہم پڑھتے ہیں کہ قرآن مجید کی سورۃ الذاریات
یہ آیت اس میں سورۃ الذاریات کی ایک آیت شہادت دیتی ہے کہ فرعون کہتا تھا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب کا رب ہوں، مجبور کرتا تھا کہ اس کو سجدہ کریں، اس کی عبادت کریں اور اس کو رب کہا جائے، یہ اس کام پر مجبور کرتا تھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا کیا ہوا کہ کچھ ساحر لوگ جو فرعون کے مقرب تھے، جو فیوچر بتاتے تھے، سحر کا جادو کا کام کرتے تھے، ان لوگوں نے فرعون سے یہ کہا، فرعون کے حالات دیکھ کر کے یہ کہا کہ عنقریب بنو اسرائیل میں سے ایک ایسا شخص پیدا ہوگا، ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو تیری ملکیت کو، تیری بادشاہت کو ختم کر کے رکھ دے گا۔ تو فرعون کو یہ سننا تھا، لہذا اس نے اس تعبیر کے ساتھ ساتھ خواب دیکھا تھا۔ بعض مورخین کہتے ہیں کہ اس نے ایک خواب دیکھا تھا، خواب میں جب کہا گیا تو یہ بات صحیح نکلی، تو لہٰذا اس نے اپنے متبعین کو، اپنے کئی لوگوں کو بھیج دیا کہ بنو اسرائیل کا اگر کوئی بھی بچہ پیدا ہوتا ہے، لڑکی کو چھوڑ دیا جائے، اگر کوئی لڑکا پیدا ہوتا ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے۔ تو لہٰذا بازار میں یہ لوگ لگے ہوئے تھے، گھروں میں ہر طرف یہ لوگ پھیلے ہوئے تھے کہ جہاں کہیں بھی مولود یعنی بچہ پیدا ہوتا اس کو قتل کر دیا جاتا تھا، زندہ رہنے کا کوئی حق ہی نہیں تھا۔ تو لہٰذا ہوا یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ایک عورت سے ہوئی، تو لہٰذا اس کے کئی نام ذکر کرتے ہیں اس میں، حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام کے باپ کا نام عمران ذکر آتا ہے اور ان کی بہن کا نام مریم ذکر آتا ہے، اللہ عالم، تاریخی روایتیں ہیں۔ برے کیف موسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کے بعد ان کی ماں ڈر گئی، حیرت انگیز ہو گئی کہ اب یہ بچہ بھی چلا جائے گا مجھ سے۔ تقریباً 2 سے 3 ماہ تک موسیٰ علیہ السلام کو چھپا کر رکھا گیا۔ برے کیف باحثین، مفتشین، تلاش کرنے والے، جی وہ باز پر یہاں تک کہ تلاش اتنا کرنے لگے کہ موسیٰ علیہ السلام کو بچنا مشکل تھا۔ تو برے کیف ایک آواز آئی ان کی ماں کو، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے حکم تھا کہ ایک لکڑی جیسا صندوق تیار کیا جائے، اس میں موسیٰ علیہ السلام کو رکھ کر کے ندی میں بہا دیا جائے۔ اس کے بعد ایسا ہی ہوا، پھر ان کی بہن، موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے یہ حکم کہا گیا، یہ حکم دی ان کی ماں نے، کہا کہ تم اس جس طریقے سے ندی میں یہ صندوق بہتا ہوا جاتا ہے، تم اسی کے پیچھے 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 جاتے رہنا، اس کو کور کرتے رہنا، یہاں تک کہ یہ کہاں پہنچتا ہے اس چیز کو دیکھ لینا۔ پھر ہوا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرشمہ یہ تھا کہ آسیہ جو فرعون کی بیوی تھی، ان کے ہاں یہ صندوق پہنچا، ان کے ماننے والے ان خواتین جو ان کی خدمت کرتے تھے ان لوگوں کو یہ صندوق ملا۔ پھر وہ آسیہ کے پاس لے گئے، اس صندوق میں دیکھا کہ ایک خوبصورت سا بچہ تھا، یہاں تک کہ دل لگ گیا اس بچے سے۔ پھر جیسے ہی مقتولین، قتل کرنے والے قاتلین آئے اس بچے کو قتل کرنے کے لیے، آسیہ روک لی، کہا کہ میں فرعون سے مطالبہ کر لوں گی۔ پھر فرعون آخرکار راضی ہو گیا، یہ کہی کہ بنو اسرائیل میں اتنے لوگ ہوتے ہیں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ یہی بچہ آپ کی ملکیت کو ختم کرنے والا ہو جائے، آپ کی بادشاہت کو ختم کرنے والا ہو جائے۔ تو برے کیف فرعون راضی ہو گیا، یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے والی خاتون تلاش کی گئی، کوئی نہیں مل رہی تھی، حتیٰ کہ جو بہن فرعون کے دربار تک گئی وہ بھی آسیہ کی خادمات میں سے تھی۔ تو لہٰذا اس نے اپنی صحیح ماں کو لے کر آئی، کہا کہ میرے پاس ایک خاتون، ایسی خاتون کو جانتی ہوں جو انشاءاللہ اس کا دودھ اس بچے کو صحیح ہو جائے گا۔ کسی کو نہیں معلوم تھا کہ وہ اس کی ماں تھی۔ برے کیف اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرنا یہ ہوا کہ اسی ماں کو، موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو لے جایا گیا اور وہاں پر وہ دودھ پلاتی تھی، یہاں تک کہ وہ بڑے ہو گئے۔ اب دیکھیے یہ ظلم ڈھاتا رہا، یہ ظلم کرتا رہا فرعون، اور لوگ بنو اسرائیل ظلم ڈھاتے رہے، اس کی عبادت پر مجبور کرتا رہا، یہ ظلم ہوتا رہا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت دے دی۔ ایسے کئی واقعات آئے، کہ فرعون زبردستی کرنا چاہا، کہ فرعون کی یہ چالیں، فرعون کی یہ قید، یہ مکر، سب کچھ ناکام ہونے لگا۔ یہاں تک کہ کیسا معاملہ ہوا کہ جو لوگ بھی موسیٰ علیہ السلام کے رب پر یہ کہتے کہ ہم نے ایمان لایا تو ان کو زندہ زندہ قتل کر دیتا تھا، ان کو خندق کھود کر کے جلا ڈالتا تھا۔ یہاں تک کہ اتنا ظلم ہوا، آخرکار ایسا شخص جو اپنے آپ کو انا ربکم الاعلی کہنے والا تھا، آخرکار یہ کہتا سمندر میں جب ڈوبنے لگا تو کہنے لگا کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان لاتا ہوں، میں موسیٰ کے رب پر ایمان لانے کے لیے تیار ہوں۔ تو لہٰذا یہاں پر ایک بات یہ کہنا ہے اس تاریخ میں کہ یہ جو ظلم ہے چاہے جتنا بھی چلے یہ زیادہ دن تک نہیں چلے گا،
یہ زیادہ دن تک نہیں چلے گا. آپ دیکھ لیں تاریخیں, آپ دیکھ لیں, اگر واقعی ایمان والے اس کو صبر کریں, صحیح نتیجہ اس کو دے, صحیح معنی میں صبر اور کتاب و سنت جس طریقے سے ہمیں آرڈر دیا گیا ہے, جس طریقے سے ہمیں حکم دیا گیا ہے, اس کے مطابق چلیں تو یہ ظلم زیادہ دیر تک چلنے والا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ہیں, حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا جب دیکھا گیا کہ اتنا ظلم ڈھایا جا رہا ہے, اتنا ظلم ڈھایا جا رہا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملی, نبوت ملنے کے بعد کوہ صفا کے واقعے سے لے لے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے وہ صحابہ اکرم جو اوائل اسلام میں اسلام قبول کیے, ان تمام کی زندگیوں کو لے لیں, کتنے ظلم ڈھائے گئے, کتنے ظلم ڈھائے گئے. یہ ابو جہل, یہ عقبہ, جی پتہ نہیں یہ حکم, اتنے بڑے بڑے سرداران قریش کس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے متبعین کو, ماننے والوں کو کیسی کیسی تکلیفیں. نبی تھے, ظلم ڈھایا گیا, ظلم کو برداشت کیے, نتیجہ صحیح جلدی میں نہیں ملا اللہ کے رسول سے. آپ دیکھیں کتنے سال کے بعد ملا, نبوت کے بعد 13 سال مکے میں ظلم ڈھاتے رہے, سہتے رہے, اس کے بعد 10 سال گئے مدینے میں, 9 سال 8 سال تک مدینے میں بھی کیسی کیسی چالیں یہودیوں کی, کیسی کیسی چالیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نیچے رکھ کر کے پتھر اوپر سے بڑا پتھر پھینکا گیا, وہ چال کی ناکام ہو گئے, قتل کرنے کے لیے سازشیں کی گئیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناکام ہوئے, ہجرت کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازشیں, پورے سب لوگ جمع ہو گئے, پورا قریش طاقتور سب جمع ہو گئے, مگر سب ناکام رہے. ایسے موقع پر حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایسا ظلم کب تک سنبھالا جائے, کب تک اس ظلم کو ڈھایا جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ جو ظلم ابھی ہو رہا ہے ہم پر یہ کچھ بھی نہیں ہے, ایسا ظلم جی ہم تو صرف اخبار سنے ہیں, ہم تو کچھ ویڈیو دیکھے ہیں, اور یقین مانو کہ ظلم تو ہو رہا ہے, مگر ایسا ظلم اس سے بڑھ کر ہے جو ظلم آج ہو رہا ہے, اس سے بڑھ کر نہیں ہے جی. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے ظلم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے اس سے پہلے جو ظلم ہوا ہے, پچھلے انبیاء کے ماننے والوں پر جو ظلم کیا گیا, کیسا ظلم کیا گیا. اصحاب الاخدود اٹھا کر کے دیکھ لیں, اصحاب الاخدود, اخدود یہ خندق والے لوگوں کا واقعہ اٹھا کر کے دیکھیں کہ ایک بچہ یہاں پر علم سیکھتا ہے ایک راہب سے, ایک جادوگر سے بھی علم سیکھتا ہے, واقعہ پیش آیا, پھر وہ بچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی کرامت عطا کی, ایسا عجوبہ عطا کیا کہ جو کچھ بھی بیمار ہوتا اس کے چھونے سے شفایاب ہو جاتا تھا, اس کے چھونے سے شفایاب ہو جاتا تھا, یہاں تک کہ لوگ اس بچے کے رب پر ایمان لائے جی, اس بچے کے رب پر ایمان لائے. کیا کہا تھا, کیا کیا تھا بادشاہ نے, سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس بچے کو لے کر جائیں فلاں سمندر میں پھینک دیا جائے, جو لوگ گئے تھے وہی سمندر میں ڈوب گئے, بچہ واپس آ گیا تمہارا. پھر حکم دیا کہ اوپر پہاڑی کے اوپر اونچائی پر لے کر جائیں, نیچے سے دھکا دے کر کے اس کو گرا دیا جائے, وہ لوگ خود مارے گئے جو لے کر گئے تھے, واپس آ گیا بچہ یہاں پر. اس کے بعد جب لوگوں نے دیکھا, جب بادشاہ کو کہا کہ تم یہ کہہ کر کے تیر مارو یا قتل کرو مجھے کہ بسم اللہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کے مارے, تو ہوا یہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا گیا تو یہ بچہ قتل کیا گیا, فوری طور پر تمام لوگ ایمان لائے, ہم اس بچے کے رب پر ایمان لاتے ہیں. تو فوری طور پر وہ بادشاہ خندق گڑھا کھودا, اس میں آگ جلائی اور لوگوں کو زندہ ڈھکیلا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تمام واقعات یاد دلائے کہ ایسے ایسے زندہ جلایا گیا, قتل کیا گیا, کیسی کیسی سازشیں کی گئی. تو لہٰذا یہ آج کا جو ظلم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے بڑھ کر کے نہیں ہے, بلکہ کئی کم ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ظلم کو بڑا ظلم کہا جو پچھلے انبیاء کے دور میں ہوا. تو بہر کیف آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آئی, فتح مکہ ہوا, الحمدللہ اسلام کا بول بالا ہوا, اسلام کی فتح ہوئی. اس کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی اپنے دور میں کہ ایک دروازہ ایسا ہے اگر وہ ٹوٹ جائے تو فتنے ہی فتنے آئیں گے, وہ دروازہ فتنے کو روکا ہوا ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث معلوم تھی جی, جو فتنوں کا سب سے زیادہ علم رکھتے تھے صحابی رسول کون رکھتے تھے جی,
حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث تم نے سنی کہ فتنوں کا ایک دروازہ اگر وہ ٹوٹ جائے تو فتنے جس طریقے سے من کا ٹوٹنے مالا ٹوٹنے کے بعد جس طریقے سے من کے گرتے ہیں اس مالے سے اسی طریقے سے فتنے اس دور میں آئیں گے اس زمانے میں آئیں گے؟ کہا ہاں عمر بن الخطاب، ہاں خلیفہ رسول. پھر کہا کیا اس دروازے کو دوبارہ جوڑا جائے گا؟ کہا کہ جوڑا نہیں جائے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. تو یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت تھی، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تھی. تو اس کے بعد دیکھیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، کیسا زمانہ آ گیا، زمانہ بدل گیا، زمانہ بدل گیا. سازشیں یہاں پر عبداللہ بن سبا کی، کیسی کیسی سازشیں. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، ان کا قتل کتنا ظالمانہ انداز تھا، کتنا ظالمانہ انداز تھا. وہاں پر ملک شام کو بھیجا گیا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انگلیوں کو وغیرہ، جی گردن کو، ملک شام کے ممبر پر رکھا گیا. کیسا ظالمانہ قتل تھا. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آخری ایام کے اپنے دور کے آخری ایام میں دروازے کے باہر آتے، جھانکتے اور کہتے تھے لوگوں یاد کرو عثمان بن عفان کی اس صدقات کو کہ عثمان بن عفان نے اپنے دور میں کیے تھے، کہ بئر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدقہ کیے تھے، لوگ سیراب ہو رہے تھے، عثمان نے کیا کیا نہیں کیا تھا، آج تم عثمان کا یہ حال کر رہے ہو. جی کیسا ظلم تھا، دیکھیے کیسا زمانہ آیا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسا زمانہ آیا تھا، جی کیسے فتنوں کا دور تھا، کیسے ظلم ڈھائے جا رہے تھے، اندر ہی اندر پیسے جا رہے تھے، معاملہ بہت سخت ہو گیا تھا. اس کے بعد کا دور بھی آیا، تاتاریوں کا دور دیکھ لیں آپ. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ جس دور میں تھے، تاتاریوں کا دور، کیسے مسلمانوں کو قتل کیا گیا، اتنا خون بہایا گیا کہ ٹخنوں تک خون بہہ رہا تھا، ٹخنوں تک خون بہہ رہا تھا، کتابیں جلائی گئی، سمندر میں پھینکی گئی کئی کتابیں، سمندر کا پانی کالا ہو گیا تھا، کالا ہو گیا تھا سمندر کا پانی، کتابیں پھینکی گئی. اور حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور دیکھیں کہ کیا کہتا ہے، کہ خلق قرآن مأمون کا دور آیا، قرآن کو مخلوق کہنے پر مجبور کر رہا تھا، جو عالم دین نہیں مان رہا تھا کیسی کیسی سزائیں دے رہا تھا، کہ امام احمد بن حنبل کو خود کوڑے مارنے والا پہلوان کہتا ہے، کہ آدمی کہتا ہے کہ امام احمد بن حنبل کی جگہ اگر کوئی ہٹا کٹا مضبوط ہاتھی ہوتا تو باز آ جاتا تھا، تھک جاتا تھا، گر جاتا تھا، مگر امام احمد بن حنبل نہیں گرے. امام احمد بن حنبل اپنی بات پر ڈٹے رہے، اپنے عقیدے پر ڈٹے رہے، اپنے ایمان پر ڈٹے رہے. کیسے کیسے ایام گئے، کیسے کیسے دور گئے. تو لہٰذا یہ دور ہمارے سامنے بھی ہے، ہمارے سامنے جو پچھلے دور گئے ہیں اس کے بالمقابل کچھ پرسنٹیج میں بھی نہیں ہے، کچھ پرسنٹ میں کہا جائے کچھ پرسنٹ میں بھی نہیں ہے، ایسا دور جو ہم پا رہے ہیں. لہٰذا ہمیں جو کہا گیا ہے اس وقت ائمہ نے، سلف صالحین نے، انبیاء نے، اس کام سے صبر سے کام لیا. آل یاسر دیکھ لیں آپ، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ دیکھ لیں آپ، حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جہاں چانس نہیں ہے، جہاں ہماری استطاعت سے باہر مسلمانوں پر اگر ظلم ہو رہا ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اسی صورت میں دعا کر سکتے ہیں، ہم بس تبصرے کرتے ہیں، جی اخبار پڑھتے ہیں، ایک دوسرے کو سنائے اور ایک دوسرے کو ویڈیو آڈیو شیئر کرتے ہیں، فوٹو شیئر کرتے ہیں. جی کبھی کسی نے رات کا ایک آخری پہر اٹھ کر کے ان مسلمانوں کے لیے دعا کیا، ان مظلوم مسلمانوں کے لیے؟ نہیں کیا. یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے وقت کیسے کیسے صحابہ کو تکلیفیں دی گئی، استطاعت کے باہر تھا، دعائیں کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا انجام تھا، کیا انجام کیا گیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی تھی حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت صہیب رومی کا کیا معاملہ تھا؟ تو میرے کیف ایسے واقعات، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ جو ظلم ہو رہا ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے مسلمانوں کے لیے، اہل ایمان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. ہمیں یہاں پر سبق دیا گیا ہے صبر و تحمل کا، جذبات سے کام نہیں لینے کا، صبر و تحمل سے کام لینا ہے ہمیں. کتاب و سنت پر ہمیں برابر ڈٹے رہنا ہے. واقعی یہ ایک طریقے سے اگر دیکھا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسا وعدہ کیا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ جو اس سرزمین پر فساد جو برپا ہو رہا ہے، یہ جو مصیبتیں آ رہی ہیں لوگوں کی کرتوت کی وجہ سے، جیسا جیسی کرنی ویسی بھرنی ہو رہا ہے. جی کیا ہے شاعر کیا کہتا ہے، ظلم کی بھیڑ لگی تھی
تیرا گھر ڈھانے میں، ظلم کی بھیڑ لگی تھی تیرا گھر ڈھانے میں، تو نے اب تک ابابیلوں کو کیوں نہیں بھیجا، ابابیلوں کو بھیجنے میں کیوں دیر لگا دی تو نے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے خطاب ہے کہ ابابیلوں کو آنے میں کیوں دیر لگی ہے، اب میں سمجھا کیوں دیر لگی ابابیلوں کو آنے میں، اب میں سمجھا کیوں دیر لگی ابابیلوں کو آنے میں، مسجدیں خالی اور مسلمان میخانوں میں. تو بہرحال یہ معاملہ ہے، یہ معاملہ آج ہمارا ہو گیا کہ مسلمان خود اپنے اعمال کی وجہ سے جس کا نتیجہ آج دیکھنے کو مل رہا ہے. تو بہرحال ہمارا ٹاپک ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر مظلومین کے ساتھ کیسا تھا. تو وہ دور جو میں نے سنایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ظلم و ستم کے دور میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے دور میں بھی تسلی دے رہے تھے مظلومین صحابہ اکرام کو، تسلی دے رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کر رہے تھے. آل یاسر کیا معاملہ تھا؟ آل یاسر ابو جہل، جی ابو جہل، ان کی ماں کے ساتھ ایسا معاملہ کیا کہ سیرت ابن ہشام میں آتا ہے، ذکر کرتے ہیں کہ ان کی ماں کی شرم گاہ پر کوڑے مارتا تھا ابو جہل، کوڑے مارا یہاں تک کہ وہ انتقال کر گئی. جی ایسا دور، تپش دھوپ میں بٹھایا جاتا تھا پورے خاندان کو، اسلام لائے تھے، اتنی غلطی تھی، ایمان لائے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوتا تھا، ایسے آل یاسر کے پاس سے گزر ہوتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، دیکھتے تھے، کیا کہتے تھے؟ صبر کرو تمہارے لیے جنت لکھی گئی ہے، صبر کرو تمہارے لیے جنت لکھی گئی ہے. جی صبر و تحمل کی تعلیم دیتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صبر کرو تمہارے لیے جنت لکھی گئی. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی معاملہ، ایمان لائے، جی ایمان لائے، سردار کیا کیا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو؟ تپش پہاڑوں پر اوپر لے کر جا کے، گرم پہاڑوں پر بھوکا رکھا جاتا تھا، پیاسا رکھا جاتا تھا، ننگا رکھا جاتا تھا. ایسے دور میں بھی جو مکے کے شریر قسم کے بچے ہوتے تھے، کھینچا کرتے تھے ان سنکلوں کو، ان زنجیروں کو جس سے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندھے گئے تھے. تو ایسے ایسے دور اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں صبر و تحمل کی تعلیم دیتے تھے، دعائیں کرتے تھے ان کے حق میں. استطاعت نہیں تھی، طاقت کے بل روکنے کی استطاعت نہیں تھی، طاقت سے باہر تھی بات. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے، صبر و تحمل کی تعلیم دیتے تھے. تو جو چیز ہماری استطاعت سے باہر ہو، ہمیں جذبات میں آئے بغیر ہماری استطاعت کے مطابق ہمیں دعائیں کرنا چاہیے، ضرور درد رکھنا چاہیے. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ مومن ایک دوسرا مومن سب ایک دیوار کی طرح ہے، کل بنیان ایک جسم کی طرح ہے، کہ اگر جسم کے کسی بھی حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم کو تکلیف ہونی چاہیے. تو وہی معاملہ، تکلیف ہونی چاہیے، درد رکھنا چاہیے. تو لہٰذا اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو ہے تبصرے کرنے سے زیادہ، بحثیں کرنے سے زیادہ، آپس میں ڈسکس کرنے سے زیادہ، موبائلوں میں یہ سوشل میڈیا کے ذریعے اخبار پھیلانے سے زیادہ ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں دعا کریں. خصوصی طور پر تہجد کے تعلق سے آتا ہے کہ ایسا وقت ہوتا ہے کہ خفیہ طور پر چھپ کر کے صرف اللہ رب العالمین سے ہم گڑ گڑا کر کے دعائیں کریں ان بھائیوں کے لیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور بضرور، رب کے پاس دیر ہے، کوئی اندھیر نہیں ہے، ضرور بضرور یہ ظلم زیادہ دن تک اس دنیا میں نہیں رہے گا. اور یہ بھی حدیث یاد رکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی مسلم قوم ہے، مسلم حکومت ہے، اپنی رعایا پر ظلم کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ظلم اتنا پسند نہیں ہے، اتنا قبیح ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک کہ ان مسلم قوم کو ہٹا کر کے، مسلم حکومت کو ہٹا کر کے کافروں کو لے آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. ظلم پسند نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. تو لہٰذا یہ ظلم کچھ زیادہ دن تک نہیں چلے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو مجبور مسلمان، جو مظلوم مسلمان، جو پیسے جا رہے ہیں، جو تکلیفوں میں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آسانی فراہم کرے، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، ہر ناحیے سے ان کی جو ان پر جو مصیبتیں آ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان مصیبتوں کو ٹال دیں. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم.